السلام علیکم گائز، کیسے ہیں آپ سب؟ ٹھیک ہے، امید کرتا ہوں اللہ پاک سے آپ سب ٹھیک ہوں گائز۔ میں ابھی اس وقت جا رہا ہوں لائبریری کی طرف، ایکچولی میں نے پیپرس کی تیاری کرنی ہے، کل میرا اکنامک باٹنی کا پیپر ہے۔ سو آج سردی بہت زیادہ تھی تو اس وجہ سے میں نے ہائنگ سیٹ لگایا، تو ابھی تھوڑا سردی کا میں آپ کو دکھاتا ہوں۔ یہ ڈیگ راؤنڈ ہے، بالکل نظر نہیں آ رہا فوگ کی وجہ سے۔ سامنے وہ بڑی مسجد ہے مرکزی، اور یہ کیمپس کی طرف وہ بڑی مسجد ہے۔ یہاں پہ کرافٹ ٹاور ہے، بالکل نظر نہیں آ رہا کیونکہ فوگ بہت زیادہ ہے۔